على رسول الكريم أقابات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما ترازي حياتك الدين كما ترازي حياتك الدين حقيقتي كائناتك الدين او بات کے دل کے پتھروں کی جگر کو آب آب کر دے جناب صدر محترم حضرت کرام اور میری ہم ساتھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں جس عنوان کے تحت کشائی کرنے جا رہا ہوں وہ نہیں ہے تعویذ اقبال اپنی کشتی گرا سے نہیں ہے تعویذ اقبال اپنی کشتی گرا سے ذرا مضحوط ہے مٹی پر در خیر ساقی جناب صدر میرا حکم جی کی سر سبز پہ بلند کو والا پہاڑ برکاتی بجا اور بیٹھ جگہ کی نہیں اس کے میدان اور ان میدانوں کی روشنی اس کی سمندر اور ان سمندروں کی گہرائیاں یہ آزاد پرندے اور ان آزاد پرندوں کی اڑانے یہ باغ پہاڑی اور ان باغوں کی بلبلی اور دل ایسے کی جنت میں ہوئی اس مٹی کی گہرائیاں اور ان گہرائیوں میں چھپی ہوئی سنانی شہیدوں کے خون کا لذت یہ مٹی اور اس مٹی کی خوشبو اس کا ذرہ ذرہ میری جان اور میری جہاں سے پیارا نظارہ پھر اسے جنت نہ دوں تو کیا دوں اس تصور میں اس کا نقش اتارا اس نے جس کے دیوار پر رکھ دیا سر ہے کوئی مٹی بڑے کر کے لے ساتھی ذرا بھی سلن اماں جی اگر پاکستان کی عزت میں کسی نہیں ابو جہل اور ابو لہب ہے گاجر جیسا ان کے پاکستان کی عزت سے نہیں رکھ سکتا اور پھر کل کو یہ اندازہ لگا کہ بیٹا وہ من جس کی یہ سینا یہ بنجر زمین یہ تباہ ہار معیشت اس پاکستان کی عمر چل سکی لیکن اللہ نے اپنے مددگار پر پھر بھی جان دیتے ذرا لمحے کی مٹی بڑے در کے لے ساتھی ذرا بھی صدر باقی اللہ کے نام سے بنی ہوئی نیت کون ابھی ہم نے پھر گا پھر دنیا نے لے گا نہ وہ گا نہ دریا رکی نہ جہاز رکی نہ معیشت کا پہیا ہم نے رونا ہے پیمانوں کے سرائے کو ہم نے رونا ہے پیمانوں کے سرائے کو ہم جو پڑھتے ہیں تو بڑھتے چلے جاتے ہیں جناب صدر اگر ماضی کی قریب نظر ڈالے تو ہم نے کسی آگے سے دس گنا زیادہ کا قدر دشمن کو پیسہ کے دم میں نہیں دینا ڈوب گیا اس پر تعریف آپ سے تو آئے جب آپ کو جس میں قرآن کرے تو پوری دنیا سوچا گئی دنیا کی کون سا طاقت ہے جو ہمارے ساتھ اثر کرنے والی ہے میں اپنے وطن کے دشمنوں کو لڑکا لڑکا کے کہتا ہوں ہماری عزت ہماری غیرت ہماری فوج ہماری کارنامے سب کچھ ذرا سا بھی نہیں ہے ہم کوئی ان کو پیارے ہم کوئی اچھی مٹی ہے ہم کوئی سرائے نہیں ہے ہم نبی کی کلمہ پڑھنے والے ہیں حدیث پاک ہمارا عین ہے قرآن ہمارا دل ہے حدیث دل دیتی ہے جب اس مٹی کو رنگ کرتا ہے پھر ہمارا میرے ساتھیوں ذرا ذرا اور آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک زندگی رہے تو پھر اسی طرح نے تو دشمن کو میرا نام برکاری کرنے والا لگے اگر جیو تو پاک سے زمین کی بقا ملے اگر مری تو اس کی حیات ملے اے وطن تیری بقا سے مر جائے اے وطن تیری بقا سے مر جائے دشمن کو بھی مٹا کے مر جائے اور جو تیری طرف کبھی اٹھے گی اور جو تیری طرف کبھی اٹھے گی نگاہ اس کی جگا کے مر جائے نگاہ اس کی اور آج میرا تقریر لمبا تھا لیکن وقت کی کمی سے میں اپنا تقریر شیئر کرنا چاہتا ہوں خود